حضرت ابی ملیکہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں 30 اصحاب رسول سے ملا ہوں اور میں نے سب کو ایمان کے بارے میں سخت فکر مند پایا ہے، اپنی آخرت کے بارے میں سخت فکر مند پایا ہے. سب کہتے تھے آخرت ٹھیک ہو جائے. وہ لوگ جنہوں نے حضور کی صحبت کا شرف پایا وہ بھی ڈرتے تھے کہ ہمارا انجام ٹھیک ہو جائے اور ہم 5 نمازیں پڑھ لیں تو بے نمازیوں کو حقیر جاننے لگ جائے. تو اس لیے تقویٰ یہ ہے، نیکی کے باوجود بھی ڈرتا رہے.